مجو من تماكون انا مساله انا غراني ده مهنگاي ده بيروزگاري ده گورو نيشتا چيني نيشتا وري نيشتا بيگور گران شو او دالر گران شو ارس شي گران زمان ده غريب مخلق جو اندرول دير گران شو بير جان گران شو او بدي حالات کي سبکي تو بدي الله نما کي بير خلق وي نجي لا بسکي جي روزي تا تدا ارس کون إذا بالك إذا الإلكشن كوميشن تدا خبركم إذا الإلكشن كوميشن تدا خبركم میں الإلكشن كوميشن کو یہ بات کہنا چاہتا ہوں دنگس فرمو بات کہ الإلكشن كوميشن کو یہ ملک ڈوب رہا ہے ڈوب چکا ہے اس کو بچانے کے لیے سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ فوراً سے پیش کر الیکشن میں آ جائے انتخابات ہو اور جو لوگ الیکٹ ہو ان کے حوالے محمد کی جائے اور وہ حکومت پھر بیٹھ جائے اس کا نام یہ ہے کہ وہ جو ہے وہ بیٹھے اور تمام اداروں کو ساتھ بٹھائے اور ان سے بات ساتھ ساتھ مشورہ کر کے اپنے پاکستان کے لیے ایک نیا عمرانی معاہدہ طے کیا جائے کہ ہم اس ملک کو کیسے چلائیں گے یہ بہت ضروری ہے اس کے بغیر بات بنتی نہیں میرے دوستوں میرے بھائیوں ہم کیا کریں گے ہم کیا کر سکتے ہیں میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج ہم جہاں کھڑے ہیں ہماری پارٹی اس صوبے کی پارٹی ہے ہم پختونوں کی پارٹی ہمیں اس پر فخر ہے کہ ہم پختونوں کی پارٹی ہم پختونوں کے منہ کی جنگ لڑ رہے ہیں شروع سے لڑنے اور آج تک لڑے اور آئندہ تک لڑیں گے اس صوبے کو ختم کر دیا گیا تھا اس صوبے کو کمیونٹ بنا کر ختم کر دیا تھا ہمارے بزرگوں نے جنگ کیے کسی اور نے نہیں کی میں نے یہ بات کیا ہر جگہ کہ جنگ کی آزادی کی آزادی میں سب سے بڑی قوت ایک ہی تھی ایک ہی پارٹی تھی اور وہ تھی بادشاہ خانی دوسری کوئی پارٹی وہ تو ایک ہی پارٹی تھی کوئی دوسری پارٹی نہیں تھی لیکن اب ہمیں اتنا کرش کیا گیا اتنا مارا گیا گولیاں چلائی گئی جیلوں میں ڈالے چھ چھ سال تک ہمارے بزرگ جیلوں میں رہے بغیر مقدمہ رہے کیا بات میں گناہ کیا گیا تھا ہم نے تو پاکستان کو جنگ آزادی جب جیتی تھی اور میں کیا کہوں آپ کو اور کس کو کہوں ہمارا ملک ایس نیس کر دیا گیا ہے اور کون کون لوگ ذمہ وار ہیں ہم کو پتا ہے کون ذمہ وار ہے ہم کہنے کہیں تو پھر ناراض ہوتے ہیں آپ کے سامنے چار ملک ہمارے دن گرے ایک چین ہے ایک انڈیا ہے ایک ایران ہے اور ایک افغانستان چاروں ایک اپنے مقام پر ہیں کوئی بھی آئی ایم ایف دیکھا تو ڈوبا ہوا نہیں ہمارے پاس 7 بلین ڈالر نہیں ہے اور انڈیا کے پاس 700 بلین ڈالر اس کے پاس ہے ریزرو ہے اس کے یہاں 75 روپے کا ڈالر ہے میرے یہاں 300 کا ڈالر ہے میرا مال میرا ملک کہاں پہنچا میرا پٹرول ڈالر کی وجہ سے مہنگا میری بجلی ڈالر کی وجہ سے مہنگی میری ہر چیز ڈالر کی وجہ سے مہنگی آپ زور سے آپ 300 روپے کے معاملے 50-30 روپے 20 روپے روز کا رقم اس سے کم نہیں ہوگا جب تک آپ کا ریزرو صحیح نہیں ہو جب تک آپ کا ریزرو پورا نہ ہو اس وقت تک آپ کا ڈالر کم نہیں ہو سکتا تو میرے دوستو انہوں نے ہمیں ڈبو دیا ہے میں یہ کہتا ہوں کہ چائنا ہم سے 2 سال بعد آزاد ہوا وہ دنیا کی عظیم طاقت ہے 2 سال بعد آزاد ہوتا ہے انڈیا ہمارے ساتھ آزاد ہوتا ہے وہ ہم سے آگے چلا گیا چاند پر پہنچ گیا ہم کہاں کھڑے ہیں کیوں وجہ بتاتے ہیں وجہ یہ ہے کہ یہاں ایک جنگ آزادی کی جنگ جو لڑی ہے وہ اس عوام نے لڑی ہے اور سیاستدانوں کے جنوں میں لڑی ہے اب اور اس وقت میں بات کرتا ہوں میں کہتا ہوں اسٹیبلشمنٹ کو کہتا ہوں اسٹیبلشمنٹ مانو میرے پاس بڑی بات ہے میں کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتا جس سے آپ کے دل آزاد ہوئے میں یہ کہتا ہوں لیکن اس وقت دیکھیں اس وقت جب میری قوم میری عوام میرے سیاستدان جنگ آزادی کی جنگ لڑے تھے اور پاکستان کی جنگ لڑ رہے تھے ہم کہاں کھڑے تھے میری اسٹیبلشمنٹ کہاں کھڑی تھی میں اس سے آگے بہت کچھ کہہ سکتا ہوں کہنا چاہتا ہوں میں کہتا ہوں آپ اس ملک کو عوام پر چھوڑا دیں جیسے انڈیا نے چھوڑا انڈیا بھی اسٹیبلشمنٹ ہے
انہوں نے عوام کو دے دیا وہ عوام فیصلہ کرے ایک بچہ جو ایک اس کو ٹی بوائے کہتے ہیں وہ اڈا پتے میں لوگوں کو چائے پلاتا تھا وہ آتا ہے سیاست کرتا ہے 25 سال سیاست کرنے کے بعد وہ پاکستان انڈیا کا وزیر اعظم بنا ہے مودی اس نے اپنے ملک کو کہاں پہنچایا اور میں نے ملک کو کہاں پہنچا دیا تو میں یہی عرض کرتا ہوں کہ میں سب سے یہی کہوں گا کہ خدا آپ اتنی مہربانی کریں کہ اس ملک کو اس عوام کے حوالے کریں اور سیاستدانوں کے سیاستدان ایک دوسرے کو بلا میں کسی سیاستدان کو بنا نہیں گیا حضرت جب حضور نے کہا کہ کسی دوسروں کو کہو تم کہو تو خلے جو دادرے کو دے جان ڈرا دی دادرے کو دے جان ڈرا دی تو میں تمام سیاستدان میں کسی سیاستدان کے ساتھ بنا دوں سب سیاستدان ہیں اس ملک کے وفادار ہیں اور اس ملک کو چلانے والے سیاستدان ہیں اس عمر کو بنانے والے سیاستدان ہیں جبکہ آزادی کی جنگ جیتنے والے سیاستدان ہیں تو اس ملک کو سیاستدانوں کے حوالے کریں سیاستدان چلیں اور کون جس کو فوج دے جس کا بھی ہو وہ اس ملک کو چلائے اور پھر وہ لوگ بیٹھ کر فیصلہ کریں کہ ہم نے ملک کو کیسے چلانا ہے تو میرے دوستو میرے بھائیوں باتیں تو بہت ہوتے ہیں میں کھڑا ہوں تو بہت باتیں کرتا ہوں لیکن میں اسی پر اتفاق کرتا ہوں کہ میں اس میں کہتا ہوں کہ میرے دوستو میرے بھائیوں مہربانی کریں میں عوام کو بھی کہتا ہوں اسٹیبلش کو بھی کہتا ہوں عدلیہ کو بھی کہتا ہوں سیاستدانوں کو بھی کہتا ہوں کہتے ہیں سیاستدان اکٹھے ہیں سیاستدان کبھی اکٹھے نہیں ہوتے ہر کی ہر ایک اپنی اپنی پارٹی اپنا اپنا منشور ہے وہ اپنے اپنے منشور اپنے گئے جس کو خوب چن لے اس کو حق ہے کہ اس ملک کو بادشاہ حکومت کرے اور باقی سب کو آپ کو ان کو ان کے ساتھ تعاون کریں اور اس ملک کو اپنے پاؤں پر کھڑے کریں آج ہم ڈوب چکے ہیں مزید ڈوب رہے ہیں میرے بچوں کے لیے روٹی نہیں ہے آٹا نہیں ہے کپڑا نہیں ہے میں ایک آخر میں بات کہتا ہوں اور وہ کہتا ہوں میں تجویز پیش کرتا ہوں اپنی پارٹی کو بھی کرتا ہوں کہ یہاں پر ایک سینٹر چلایا ہوا ہے یونٹ اسٹور کا یونٹ اسٹور سے مسئلہ حل نہیں ہوتا میری اپنی رائے ہے اور اپنی پارٹی کو بھی یہ رائے پیش کروں گا کہ اس ملک میں اب اس حالات میں اس ملک میں راشن کارڈ کا سلسلہ جاری کیا ہے کہ غریب آدمی کو اس کی چیز اس کے گھر پر مل سکے اگر راشن کارڈ پہلے تھا انگریزوں نے کیا تھا 44 میں پھر وہ چلتا رہا پھر یہاں کینسل کر دیا گیا اب حالت اس ملک کی ایسی بن چکی ہے کہ میرے بچوں کے لیے کھانے کی ضرورت چیز نہیں ہے تو اگر راشن کارڈ ہمارے یہاں لائے اگر میری پارٹی میری تجویز مانے تو یہاں پر ہم راشن کارڈ کرائیں اور اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ایک اور دوسری یہ کہ میں نے یہ بات کی ہے اور آپ سے کہتا ہوں میں نے شروع میں ایک آیت مبارک پڑھی ہے میرے دوستوں میرے بھائیوں ان شاء اللہ ہماری حکومت آئی تو 1,00,000 نوکریاں دیں گے 1,00,000 نوکریاں اور اس میں میری پارٹی کے لوگوں کا بہت بڑا حصہ ہوگا تو میں یہی کہتا ہوں کہ میرے دوستوں آپ نکلیں لوگوں کے ساتھ بات کریں آپ کے لیے میدان خالی ہے آپ کے ساتھ کوئی آپ دیکھیں کتنے دنوں سے ہم لگے ہوئے ہیں پارٹی ہماری لگی ہے پورے صوبے میں ہماری پارٹی کام کر رہی ہے کوئی دوسری پارٹیاں سوئی ہوئی ہیں تو میں کہتا ہوں آپ کے لیے بڑا مقام میدان ہے آپ نکلیں اور کوشش کریں ہمارے ساتھی اپنے دوست ہمارے بھائی اور ابھی آپ نکلیں گے ان شاء اللہ اس کے بعد ہم یونین کونسل میں جائیں گے ہم اس میں لے جائیں گے اور اس میں اپنے اپنی بات کریں گے اور اپنے دوستوں کو کہیں گے کہ خدا کے لیے آپ ایکٹر ہو جائیں اور اسٹیبلشمنٹ کو کہتا ہوں اس کو اپنا الیکشن کمیشن کو میں الیکشن کمیشن کے چیئرمین کو کہتا ہوں کیا آپ اس ملک کے رہنے والے ہیں کہیں باہر سے آئے ہیں آپ کو یہ پتہ نہیں ہے کہ جنوری میں برف باری ہوتی ہے اور جنوری میں پہلے ویک میں برف باری شروع ہوتی ہے آپ نے تیسرے برف میں اور ساری آدھا پاکستان والا ہمارا صوبہ بلوچستان گلگت ہنزا اباہان گنجیان برسا سوات کا پہلے یہ سب کا سب برف میں ڈوبا ہوتا ہے کون نکلے گا برف باری میں اگر ووٹ کروایا تو سب سے پہلے تو یہ تھا کہ اگر نومبر میں ہونا تھے تو بہت اچھا موسم تھا
لكن يجب ان يكون هناك اشياء اخرى لانهم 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 يجب